یا رب العالمین تمام چھوٹوں بڑوں کو میری طرف سے پی ٹی آئی کے جلسے میں شرکت پر خوش آمدید. میری آج کی جو اپنے جوانوں سے اپیل ہے, میری آج کے اس جوانوں سے اپنی قوم کے جوانوں سے ایک اپیل ہے, توجہ سے سننا. میری قوم کے جوانوں جاگو, اپنی قوم کے نوجوانوں کا ساتھ دو, ہاتھ بلند کر کے بولنا ہے. میری قوم کے جوانوں جاگو, اپنی قوم کے بھائیوں کے ساتھ چھانے بشانے قدم قدم ملا کر چلو. میری قوم